أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. برادران اسلام اور خواتین، یہ آج کی دوسری نشست ہے. صبح کی نشستوں میں ہم نے اسلام کے اصول میں سے پہلا اصول اور اس سے پہلے چند رسائل پڑھ چکے ہیں، جس سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ عز و جل کو پہچاننے کا مفہوم اور معنی کیا ہے. اب آئیے ہم دین اسلام کے تین اصول میں سے دوسرا اصول معرفت دین پڑھیں. اس میں کوئی شک نہیں، اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کا دین کیا ہے، آپ کہیں گے میرا دین اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ عز و جل کے پاس مقبول دین اسلام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین، جو اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دین چاہے گا، یہ بات اس سے ہرگز قبول نہیں کی جائے گی اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں ہوگا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسلام کا معنی کیا ہے، اسلام کا مفہوم اور مطلب کیا ہے. اسلام کا ایک معنی تو یہ ہے کہ اسلام سلامتی سے ہے، یعنی یہ دین سلامتی کا دین ہے، امن اور سلامتی کا دین ہے. اس لیے اللہ عز و جل نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور ہم نے آپ کو سارے جہاں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا، انما انا رحمۃ مہدا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پے کرے رحمت تھے. تو گویا اسلام سلامتی سے ہے، اور اس کا مطلب یہ نکلا کہ دین اسلام امن اور سلامتی کا دین ہے. اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ اسلام کا معنی ہے تابعداری، اسلام کا معنی ہے جھک جانا. جیسا کہ اللہ عز و جل نے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، اذ قال له ربه اسلم، جبکہ اس کے رب نے اس سے کہا کہ تو جھک جا، قال اسلمت لرب العالمین، ابراہیم نے کہا میں سارے جہاں کے رب کے لیے جھک گیا ہوں. تو گویا اسلام کا معنی ہے جھک جانا، اسلام کا معنی ہے تابعداری کرنا، اسلام کا معنی ہے فرما برداری کرنا، اسلام کا معنی ہے سر تسلیم کو خم کرنا، یہ ہے اسلام کا معنی ہے. تو اس لحاظ سے دین اسلام کو دین اسلام اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ وہ دین ہے جس میں انسان اپنے آپ کو اللہ عز و جل کے سامنے جھکا دیتا ہے. جو بھی رب کا حکم ہو اس حکم کو مان لیتا ہے، چاہے یہ بات اس کی عقل میں آئے یا نہ آئے، اس کے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، رب کا حکم ہے اب اسے وہ مان لیتا ہے. وما كان للمؤمن ولا مؤمنة، کسی مومن اور مومن کے لیے زیب نہیں دیتا ہے، جب اللہ اور اس کے رسول کے جانب سے کوئی بات آئے تو اس کے لیے اختیار ہو. تو گویا اسلام اس دوسرے معنی میں تابعداری اور جھک جانے کے معنی میں ہے. حقیقت میں آپ دیکھیں گے پوری کی پوری کائنات اللہ عز و جل کے سامنے جھکی ہوئی ہے، اللہ عز و جل کے تابعدار ہیں. وہ اس لحاظ سے کہ سورج کا جو وقت ہے اسی وقت میں نکلتا ہے، جو وقت ہے اسی وقت میں ڈوبتا ہے. جس وقت اللہ عز و جل کا حکم ہوتا ہے بارش ہوتی ہے. حتیٰ کہ آپ اپنے جسم کو دیکھو، اللہ عز و جل نے آپ کے آنکھ کو دیکھنے کے لیے بنایا ہے، آپ کے کان کو سننے کے لیے بنایا ہے. تو آپ کان سے دیکھ نہیں سکتے، آنکھ سے سن نہیں سکتے. اللہ عز و جل نے جس کو جس کے لیے بنایا ہے وہ وہی کام کرتا ہے جس کے لیے اللہ عز و جل نے اس کو جو بنایا ہے. تو یوں پوری کی پوری کائنات اللہ عز و جل کے سامنے
झुकी हुई है। तो इस्लाम का मतलब यह है कि झुक जाना, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल का जो फरमान है इसके सामने अपने आप को झुका देना। शेखुल इस्लाम रहमहुल्लाह ने दीन इस्लाम की तारीफ यूँ की है, अल इस्तिस्लाम लिल्लाहि बित्तौहीद, अल्लाह के सामने तौहीद के साथ झुक जाना, वल इनकियाद लहु बित्ताअ, ताअत के साथ अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल की फरमाबरदारी करना, वल बराअतु मिनश्शिर्क व अहलिह, शिर्क और शिर्क वालों से बराअत का इजहार करना। तो वह इस्लाम इन तीन बातों का नाम है। गौर से सुने कि एक चीज़ तौहीद के साथ झुकना, दूसरी चीज़ इताअत के साथ फरमाबरदारी करना, और तीसरी चीज़ शिर्क और शिर्क वालों से अलाहिदा होना। तौहीद के साथ झुकने का मतलब यह है, बहुत सारे लोग अल्लाह के सामने झुकते हैं लेकिन तौहीद के बगैर, बहुत सारे लोग हैं अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल की इबादत करते हैं लेकिन तौहीद, ने मुशरिकीन मक्का भी अल्लाह की इबादत करते थे लेकिन तौहीद के बगैर। तो अल्लाह के सामने झुकना है तौहीद के साथ। तौहीद के साथ कैसे झुकना, यानी सिर्फ उसके सामने झुकना, किसी और के सामने नहीं झुकना, यह हुआ तौहीद के साथ झुकना। अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल की फरमाबरदारी करना इताअत के साथ, आप कहें कि मैं अपने रब का फरमाबरदार हूँ, उसके हुक्म को बजा लाता हूँ। तो अल्लाह के हुक्म को जो आप बजा लाएंगे, फरमाबरदारी करेंगे, कैसे, जो वो कहा है उसी के साथ, यानी आप अल्लाह की इबादत करते हैं लेकिन अपने मंशा के मुताबिक इबादत नहीं करना, जैसा उसने बताया है वैसे ही इबादत करना। उसने कहा कि मेरा तकर्रुब हासिल करना है तो नमाज पढ़ो, मेरा तकर्रुब हासिल करना है तो रोज़ा रखो, मेरा तकर्रुब हासिल करना है कि जो मैंने फ़र्ज़ किया है उसको बजा लाओ। अब आप कहेंगे नहीं, मैं जो नवाफिल हैं उसके ज़रिए तकर्रुब हासिल करूँगा, नहीं। तो अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल की फरमाबरदारी करना इताअत के साथ, यानी उसके फरमान के साथ। इसकी मिसाल आपको देता हूँ, रोज़ा अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल के तकर्रुब का ज़रिया है। अब आप कहते हैं कि जुमा का दिन बहुत अच्छा दिन है, मुबारक दिन है, तो मैं जुमा को रोज़ा रखूँगा तकर्रुब के लिए, गलत, क्योंकि यहाँ अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल ने तकर्रुब के लिए रोज़ा रखने का जिक्र नहीं किया है, रोज़ा रखने का हुक्म नहीं दिया है। तो अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल की फरमाबरदारी करना इताअत के साथ, तो वह दो बातें हुई, एक है तौहीद और दूसरी चीज़ है इताअत। तो वह इस्लाम इन दोनों चीज़ों का नाम है, एक तौहीद है और दूसरी चीज़ का नाम है इताअत है। बहुत सारे लोग अल्लाह के सामने झुकते हैं मगर तौहीद के बगैर, और बहुत सारे अल्लाह की इबादत करते हैं मगर इताअत के बगैर। बहुत सारे बताएंगे, बहुत सारे वजीफे लोगों ने बना लिया है कि ये वजीफ़ा है, ये वजीफ़ा है, 100 बार 1000 बार, और आप पूछेंगे उसके कोई असल ही नहीं है। तो गोया बुज़ुर्गों की कही हुई बातें हैं, उसके ज़रिए अल्लाह का तकर्रुब हासिल करना चाहते नहीं। तो अल्लाह के सामने झुकना है तौहीद के साथ, और अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल की फरमाबरदारी करनी है इताअत के साथ। तो इस्लाम दो चीज़ों का नाम हुआ, एक हो तौहीद और दूसरी चीज़ क्या है, इताअत, और तीसरी चीज़ ये है शिर्क और मुशरिकीन से बराअत का इजहार करना। जैसा कि पहले आप पढ़े हैं दूसरे रिसाले में कि जब तौहीद और इताअत दोनों चीज़ें आ गईं तो गोया जो इसके मुखालिफ हैं उनसे आप अलाहिदा हो जाएं, क्योंकि उनसे अगर आप अलाहिदा नहीं हुए, उनके साथ रहे, उनको आप नफरत नहीं किए या उनसे बराअत का इजहार नहीं किए, नतीजा क्या निकलेगा, आप उन्हीं के जैसे हो जाएंगे और आप उनके गलत बातों को बुरा नहीं समझेंगे। इसलिए उनसे अलाहिदा होना, उनसे बराअत का इजहार करना। बराअत का इजहार तीन तरीके से है, एक तो ये है दिल से आप उसे नापसंद करें कि ये जो गैरुल्लाह की इबादत होती है, जब आप उन चीज़ों को देखते हैं दिल से आप उसको नापसंद करें। अगर आप दिल से इनको नापसंद नहीं करेंगे तो नतीजा क्या निकलेगा, फिर आप आज ने कल करने वालों में हो जाएंगे। इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब बुलाया गया, कहा इन्नी सकीम, कि मैं बीमार हूँ, मतलब इन चीज़ों को नापसंद किया उन्होंने। असहाब कहफ कौम से हटकर अलग जमा क्यों हुए, कौम जो कुछ शिर्क कर रही थी उसको नापसंद किए। सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाकया आपको मालूम होगा,
کہ سلیمان علیہ السلام نے ایک بار اپنے لشکر کا جائزہ لیا، دیکھا سارے تو ہیں، ان کے لشکر میں انسانوں کے علاوہ جنات بھی تھے، پرندے بھی ہوتے تھے، تو کہا ایک پرندہ ہدہد غائب ہے، کہا مالی لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين، کیا بات ہے ہدہد نظر نہیں آ رہا ہے، غائب کیوں ہو گیا ہے؟ اس کے بعد کہا یا تو وہ غیر حاضر ہونے کا سبب ذکر کرے یا پھر میں اسے ذبح کر دوں گا، اس کی سزا یہ ہے میں اسے ذبح کر دوں گا۔ تھوڑی دیر میں پرندہ آ گیا، کہا گیا کیوں تم غائب ہو گئے؟ کہا میرے پاس وہ علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، تو گویا نبیوں کے پاس علم غیب نہیں ہوتا ہے۔ احد تو بیما لم تو حج بھی وجی تو کا منصب ام بنا بن یقین، میرے پاس وہ علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے، قوم سبا کے پاس یہ خبر لایا ہوں جو بہت یقینی خبر ہے۔ کیا خبر؟ کہ میں نے دیکھا ایک عورت کو جو ان کی مالک ہے، عورت ان کی بادشاہ ہے، تو اس چیز کو ہدہد ناپسند کر رہا ہے دل سے کہ انی وجدت امرأتا تملکہم، اور یہ بھی کہا کہ میں نے انہیں دیکھا وہ سورج کی عبادت کرتے ہیں۔ تو یہ ہدہد پرندہ نے کیا دیکھا؟ کس چیز کو؟ شرک کو دیکھا۔ تو شرک سے برات کا اظہار کیسے کیا؟ اپنے دل کے ذریعے سے، تو کہ دل سے ان چیزوں کو ناپسند کرنا۔ افسوس کی بات یہ ہے ایسی چیزیں صبح اور شام ہم دیکھتے ہیں، لیکن تھوڑے سے بھی ہمارے وجود میں یہ جنبش نہیں ہوتی ہے، آخر یہ لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کیوں ہوتی ہے؟ تو گویا پہلی چیز یہ ہے برات من القلب، دل سے کیا ہونی چاہیے؟ برات کا اظہار ہونا، دل سے ایسی چیزوں کو ناپسند کرنا۔ اب اس کے بعد دوسری چیز یہ ہے براء من اللسان، اگر آپ میں طاقت ہے اور حالات سازگار ہیں تو آپ اپنی زبان سے بھی برات کا اظہار کریں گے، جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں بری ہوں ان چیزوں سے جن کی تم عبادت کرتے ہو سوائے اس ذات کے جس نے مجھے پیدا کیا ہے۔ تو کہ زبان سے برات، میں تم سے تمہارے معبودوں سے الگ ہوں، بیزار ہوں۔ تیسری چیز اعضاء اور جوارح، اعضاء اور جوارح سے برات یہ ہے کہ ان کی عیدوں میں آپ حاضر نہ ہوں، ان کے میلوں اور ٹھیلوں میں آپ حاضر نہ ہوں، ان کی عبادتوں میں آپ حاضر نہ ہوں۔ آج بہت سارے مسلمانوں کو دیکھا جاتا ہے ان کی عیدوں میں حاضر ہوتے ہیں، ان کے میلوں اور ٹھیلوں میں حاضر ہوتے ہیں، تو جہاں شرک کا کام ہوتا ہے وہاں آپ حاضر نہ ہوں۔ تو کہ اس طریقے سے برات دل کے ذریعے بھی ہے، برات زبان کے ساتھ بھی ہے، برات اعضاء اور جوارح کے ساتھ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو تعلیم دی ہے ان کی مخالفت کے مختلف انداز سے، جیسا کہ آپ کو حدیث معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا، جب تک آپ زندہ رہے 10 محرم کا روزہ رکھتے رہے، اور آپ کو ایک بار کہا گیا کہ یہود اس روز روزہ بھی رکھتے ہیں اور اپنے گھر والوں کو اچھے کپڑے پہناتے ہیں، جشن مناتے ہیں، اچھا کھانا پکاتے ہیں، آپ نے کہا صرف تم روزہ رکھو، تو گیا ان سے تھوڑے سے علیحدگی ہوئی۔ پھر مرنے سے وفات سے پہلے آپ نے کہا لئن بقیت الی قابل لأصم النتاس، اگر آئندہ سال زندہ رہا تو میں 9 کا بھی روزہ رکھوں گا۔ تو 9 کا روزہ کیا تھا؟ یہود کی مخالفت کے لیے۔ ایسے آپ بہت ساری چیزوں میں دیکھیں گے کہ ان کی مخالفت کا حکم دیا گیا ہے، بلکہ کہا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم سے مشابہت اختیار کرے تو ان میں سے ہے۔ ہوتا یہ ہے جب آپ کسی چیز کو ناپسند نہیں کریں گے کچھ دنوں بعد پھر آپ اس کو اپنا بھی لیں گے۔ تو لہذا اسلام 3 چیزوں کا نام ہے، ایک ہے توحید، دوسری چیز ہے اطاعت، اور تیسری چیز ہے براءت، شرک اور شرک والوں سے بری ہونا اور ان سے جدا رہنا۔ اب یہ جو دین ہے، دین اسلام کے 3 مراتب ہیں۔ سب سے چھوٹا مرتبہ کا نام اسلام ہے، تو دین اسلام کے 3 مراتب ہیں، سب سے چھوٹا مرتبہ کا نام اسلام، اس سے اوپر مرتبہ کا نام ہے ایمان، اس سے اوپر مرتبہ کا نام ہے احسان۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے دین اسلام کے کتنے مراتب ہیں، آپ کیا جواب دیں گے؟ 3 4 5 3، اور ان 3 میں سب سے چھوٹا اسلام، اس سے اوپر ایمان، اور اس سے اوپر احسان۔
تو ہم نے اسلام پر ایمان کو اونچا کیوں کیا؟ دلیل اللہ عز و جل نے فرمایا قالت العراب آمنا، بدوؤں نے کہا ہم ایمان لے آئے. قل لم تؤمنوا، اے نبی کہہ دیجئے تم ایمان نہیں لائے ہو، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے، لیکن کہو ہم اسلام لائے ہیں. تو گویا اس کا مطلب یہ نکلا ایمان کا مرتبہ اسلام سے اوپر ہے. تو پہلا مرتبہ ہوا اسلام، اس سے اوپر کا مرتبہ ہوا ایمان. تو گویا جو ایمان لے آتا ہے وہ اسلام بھی آ گیا اس میں، لیکن جو صرف اسلام میں ہے ابھی وہ ایمان کو نہیں پہنچا. اسلام اور ایمان سے اونچا مرتبہ کیا ہے؟ احسان. تو گویا جو مرتبہ احسان کو پہنچا تو ایمان اور اسلام دونوں مرتبے اس کے اندر آ گئے. اللہ عز و جل نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو اس مرتبہ کو جب پہنچتا ہے انسان، اللہ عز و جل کی معیت، اس کی نصرت خاص اسے حاصل ہو جاتی ہے. تو گویا اسلام کے تین مرتبے ہوئے، سب سے نیچا مرتبہ کیا ہوا؟ اسلام، اور اس کے اوپر ایمان. اسلام کے پانچ ارکان ہیں، ایمان کے چھ ارکان ہیں. احسان کا ایک ہی رکن ہے، مگر اس ایک رکن کے دو درجے ہیں. یاد رکھ لیں، اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ ایمان کے، اور احسان کا، اور اس ایک کے دو درجے ہیں. اس کو آپ ذہن میں رکھ لیں. تو دین اسلام کی تعریف کیا ہے؟ دین اسلام توحید، اطاعت اور براءت کا نام ہے. تین چیز کا نام ہے. دین اسلام کے کتنے مرتبے ہیں؟ تین، اسلام، ایمان اور احسان. اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ ایمان کے، احسان کا ایک. اس ایک کے درجے کتنے ہیں؟ دو درجے. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ایک اور بات میں بتاتا چلوں، اسلام اور ایمان میں ایک فرق بتاتا ہوں. اسلام کا تعلق ظاہری اعمال سے، ایمان کا تعلق باطنی اعمال سے. اسلام کیا ہے؟ آپ اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں، گواہی زبان سے دیں گے تو ظاہر ہو گیا. نماز قائم کریں، ظاہر. زکوٰۃ دیں، ظاہر. رمضان کا روزہ رکھیں، ظاہر. طاقت ہو تو بیت اللہ کا حج کریں، سب ظاہر ہے. ٹھیک ہے. لیکن ایمان میں کیا ہے؟ اللہ پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کے کتابوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، تقدیر کے خیر و شر پر ایمان. تو اس کا تعلق باطن سے ہے. تو اسلام اور ایمان میں فرق یہ ہے کہ اسلام کا تعلق ظاہری اعمال سے ہے اور ایمان کا تعلق باطنی اعمال سے ہے. اور ایک قاعدہ بھی یاد رکھ لیں، احادیث میں کہیں کہیں ایسا ہوا ہے اسلام کہہ کے ایمان مراد لیا گیا ہے، ایمان کہہ کے اسلام بھی مراد لیا گیا ہے. اس لیے اہل علم نے قاعدہ بتایا، جب دونوں جمع ہو جاتے ہیں تو الگ ہو جاتے ہیں، جب دونوں الگ ہو جاتے ہیں تو جمع ہو جاتے ہیں. کیا مطلب اس کے؟ اگر کہیں پر صرف اسلام کا ذکر آیا تو اس میں ایمان بھی داخل ہو گیا، کہیں پر صرف ایمان کا ذکر آیا وہاں پر اسلام بھی داخل ہو گیا. لیکن جیسا حدیث جبریل آگے پڑھیں گے، اسلام اور ایمان دونوں کا ذکر آیا، اسلام کا تعلق ظاہری اعمال سے ہے اور ایمان کا تعلق باطنی اعمال سے ہے. اب آئیے، جب ہم یہ جان لیے کہ اسلام کے کتنے ہوئے؟ پانچ ارکان ہوئے، ایمان کے چھ ارکان ہوئے، تو اسلام کے پانچ ارکان میں پہلا رکن کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا اور محمد الرسول اللہ کی گواہی دینا. ٹھیک ہے. اب یہ جاننا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے، اور یہ بھی جاننا ہے محمد الرسول اللہ کے تقاضے کیا ہیں. لا کا معنی، الہ کا معنی معبود، نہیں ہے کوئی معبود. الا کا معنی مگر، اللہ اللہ، نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ. اگر یہ معنی کرے تو صحیح ہے یا غلط؟ یہ غلط ہے. غلط کیوں ہے؟ معنی کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. ہم دیکھتے ہیں بہت سارے معبود تو ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے، مسجد سے باہر نکلے بہت سارے معبود نظر آئیں گے آپ کو، معبود جن کی عبادت کی جاتی ہے. تو یہ جو ترجمہ ہے، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، تو زمینی حقائق اس کا انکار کرتے ہیں. اللہ کے سوا بہت سارے معبود ہیں، سچے ہوں یا جھوٹے وہ الگ بات ہے،
لیکن بہت سارے معبود ہیں. اور خود قرآن بھی کہتا ہے کہ انہوں نے کہا اجعل الالہۃ الہ واحدہ, کہ نبی تو عجیب ہے بہت سارے معبودوں کو چھوڑ کر ایک معبود کو اپنانے کے لیے کہہ رہا ہے. تو مطلب معبود ایک نہیں ہوا, معبود بہت سارے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اس کلمہ کا صحیح ترجمہ کیا ہے؟ تو اس کلمہ کا صحیح ترجمہ ہے لا معبود بحق, سچا معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے. اجے بہت سارے معبود تو ہیں لیکن سچا معبود صرف اللہ ہے. اگر یہ ترجمہ نہیں کریں گے تو یہ ترجمہ غلط ہوگا. نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, اگر ترجمہ کیے تو ترجمہ غلط ہے, کیونکہ معبود تو بہت سارے ہیں, چاہے وہ جھوٹے ہوں لیکن معبود تو ہیں. تو لہذا صحیح ترجمہ کریں گے نہیں ہے کوئی سچا معبود یا نہیں ہے کوئی برحق معبود. اور یہی عربی قاعدے کے لحاظ سے ہے, لا نفی جنس, الہ اس کا اسم ہے تو خبر کہاں ہے؟ تو اس کی خبر محذوف ہے بحق, لا الہ بحق الا اللہ. اب آپ پوچھیں گے یہ معنی آپ کہاں سے لائے؟ تو قرآن مجید نے خود اس بات کو بیان کیا, ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلِ, اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے, اللہ کے سوا جنہیں یہ پکارتے ہیں سارے کے سارے باطل ہیں. تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اسلام کے پانچ ارکان میں سے پہلا رکن لا الہ الا اللہ کا ترجمہ کیا ہوا؟ نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ کے. آپ سے اگر سوال کیا جائے لا الہ الا اللہ کے کا کون سا معنی صحیح ہے, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, نہیں ہے کوئی خالق سوائے اللہ کے, نہیں ہے کوئی حاکم سوائے اللہ کے, نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ کے, آپ کس کو کہیں گے صحیح؟ نہیں ہے کوئی سچا معبود. بعض لوگوں نے کہا نہیں ہے کوئی خالق, اس میں کوئی شک نہیں, اللہ کے سوائے کوئی خالق نہیں ہے, مگر یہ معنی صحیح نہیں ہے. اس لیے صحیح نہیں ہے کہ کفار مکہ اللہ کو خالق سمجھتے تھے, پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر کہا, انہیں مشرک کہا, ان سے جنگ لڑی. اگر یہ معنی صحیح ہوتا تو سارے کے سارے کفار مکہ مسلمان ہو جاتے, لڑائی کی ضرورت نہیں تھی. نہیں ہے کوئی حاکم سوائے اللہ کے, یہ معنی بھی صحیح نہیں ہے. صحیح ہے اللہ کے علاوہ کوئی حاکم نہیں ہے, مگر یہاں یہ معنی صحیح نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ بات صحیح ہوتی تو کفار مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا آپ کو ہم اپنے سردار مان لیتے ہیں, حاکم مان لیتے ہیں, تو آپ اس کے لیے تیار نہیں ہوئے. تو بھیا لا الہ الا اللہ کا معنی ہے نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ کے. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد لا الہ الا اللہ کے دو ارکان ہیں, غور کریں اس کے دو رکن ہیں. ایک رکن ہے لا الہ, دوسرا رکن ہے الا اللہ. یہ دونوں مل کر لا الہ الا اللہ بنتے ہیں. اگر یہ کہا جائے اللہ الہن, اللہ معبود ہے, تو وہ معنی اس میں نہیں آئے گا. ایک ہے اللہ معبود ہے, دوسرا نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, دونوں میں بہت فرق ہے. اللہ معبود ہے آپ کہیں تو دوسرے کا انکار نہیں کیے, اللہ معبود ہے, دوسرے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن جہاں آپ کہیں نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, تو آپ دوسروں کا انکار کرتے ہیں کہ دوسرے جو معبود ہیں وہ جھوٹے ہیں, اللہ عز و جل ہی سچا معبود ہے. اس لیے اہل علم نے کہا لا الہ الا اللہ کے دو رکن ہیں, پہلا رکن ہے اقرار, دوسرا ہے انکار, یا پہلا ہے اثبات, دوسرا ہے نفی. اثبات الا اللہ, نفی لا الہ, اقرار الا اللہ, انکار لا الہ. اللہ سچا معبود ہے یہ اقرار, یا یہ ہے اثبات. اللہ کے سوا جتنے معبود ہیں جھوٹے ہیں باطل ہیں, یہ کیا ہے؟ انکار. تو گویا توحید دو چیز سے بنتی ہے, ایک اقرار دوسرا انکار, یا ایک نفی اور دوسری چیز اثبات. آج بہت سارے دعات اس کو چھوڑ دیے ہیں, یہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی بڑائی, خوبی, اسلام کے محاسن, اسلام کے فضائل بیان کرتے ہیں. لیکن اسلام نے دیگر معبودوں کے جو قبائح بیان کیا ہے یا ان کی جو خرابیاں بیان کی ہیں اس کو بیان نہیں کرتے, جبکہ قرآن کا بیشتر حصہ آپ دیکھو اللہ عز و جل نے مشرکین کی اور ان کے معبودوں کی برائی بیان کی ہے. جیسا کہ کہا ان کے معبودوں کے تعلق سے, ان کے معبود تو ایسے ہیں
کہ ایک مکھی کو پیدا نہیں کر سکتے, اور اگر مکھی چھین لے اسے واپس بھی نہیں لے سکتے. طالب اور مطلوب دونوں کے دونوں ضعیف ہیں. تو قرآن مشرکین پر بھی نکیر کرتا ہے, ان کے معبودوں کی کمزوری کو بھی بیان کرتا ہے. تو لہذا توحید میں دو چیزیں ہیں, دو چیزیں کیا ہیں؟ اقرار انکار, یا اس بات اور نفی. تو لا الہ میں نفی ہے یا انکار ہے, یعنی اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں, اور الا اللہ میں کیا ہے؟ اقرار ہے کہ اللہ عز و جل ہی سچا معبود ہے. تو قرآن مجید کی مختلف آیتوں کو آپ دیکھیں, اسی معنی کو دہرایا جاتا ہے. جہاں صرف یہ آیا اللہ معبود ہے, فوراً اس کلمے کو دہرایا جاتا ہے, وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, تمہارا معبود تو ایک ہی معبود ہے. فوراً کہا لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. تو توحید کے کتنے ارکان ہوئے؟ دو, ایک ہے نفی اور دوسرا ہے اثبات, یا ایک ہے انکار اور دوسرا ہے اقرار. اقرار کس کے بات کا؟ اللہ سچا معبود ہے. انکار اس بات کا, اللہ کے سوا جتنے معبود ہیں, جن جن کی عبادت کی جاتی ہے, سارے کے سارے کیا ہیں؟ جھوٹے ہیں اور باطل ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا لا الہ الا اللہ کی گواہی. اب اس کے بعد دوسری چیز یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ کی گواہی. محمد نام ہے, رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول, آپ اس کی گواہی دیے. کہ اتنی گواہی کافی ہے؟ نہیں, گواہی دینے کے تقاضے ہیں, ان تقاضوں کو پورا کرنا ہے. ایک انسان گواہی دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور آپ کی بات پر عمل نہیں کرتا تو تقاضے کو پورا نہیں کیا. تو محمد الرسول اللہ کی گواہی کے چار تقاضے, یاد رکھ لیجیے. کتنے تقاضے ہیں؟ چار تقاضے ہیں. پہلا یہ ہے کہ جن باتوں کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ان میں آپ کی اطاعت کی جائے. آپ نے کہا یہ کرو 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 کرو, آپ کرنا. ما آتاکم الرسول فخذوه, رسول نے جو دیا اس کو لے لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں سے منع کیا ان سے رک جاؤ. وما نہاکم عنہ فانتہوا, نبی نے جس سے منع کیا اس سے رک جاؤ. تو دو باتیں ہو گئی, جن باتوں کا حکم دیا انہیں بجا لاؤ, اور جن چیزوں سے منع کیا ان سے رک جاؤ. اور تیسری ایک بات ہے, جن باتوں کی خبر دی ہے ان کی تصدیق کرو. خبر کیا دی ہے؟ پچھلے زمانے میں یہ واقعات ہوئے, آگے زمانے میں ایسے ایسے واقعات ہوں گے, خبریں ہیں. تو ان خبروں کی تصدیق کرنا ہے. تو تین باتیں ہو گئی, جن باتوں کا حکم دیے بجا لاؤ, جن چیزوں سے روکے رک جاؤ, جن باتوں کی خبر دی ہے ان کی کیا کرنا ہے؟ تصدیق کرو, سچا مانو. اور چوتھی بات یہ ہے, اللہ کی عبادت اس طریقے پر کرو جو طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتلایا ہے اسی طریقے پر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. یہ چار باتیں اگر ہیں تو محمد الرسول اللہ کی گواہی معتبر ہے. اگر یہ چار باتوں میں کوئی خلل ہے تو آپ کی گواہی میں بھی خلل ہے. تو اس لیے بہت ہی اہم بات ہے, ان چار باتوں کو سمجھ لیں کہ محمد الرسول اللہ کی گواہی دینے کا مطلب چار باتیں ہیں. جن باتوں کا حکم دیا انہیں بجا لاؤ, جن چیزوں سے روکا ان سے رک جاؤ, جن باتوں کی خبر دی ہے ان کی تصدیق کرو, اور اللہ کی عبادت اس طریقے پہ کرو جو طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے. تو یہ چار باتیں بہت ضروری ہیں, اور صحابہ کرام انہی چاروں باتوں کو لے کر آگے بڑھے تھے. آپ دیکھیے صحابہ کرام نے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آیا فوراً اس حکم کو بجا لاتے. یہ نہیں دیکھتے کہ کہنے والا کیسا ہے, جب حکم آیا فوراً اس حکم کو بجا لائے, چاہے ان کے عقل میں آئے یا نہیں آئے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے اس کو بجا لائیں گے. جن چیزوں سے روکا فوراً روکے. شراب پی رہے تھے, اچانک ایک شخص آیا کہا شراب حرام ہو گئی, تو فوراً کیا کیوں ڈیل دیے. کچھ لوگ حلق میں انگلی ڈال کر باہر نکلے, قید کیے. خیبر میں گوشت گدھے کا پک رہا تھا, گوشت کھول رہا تھا, لوگوں کو بھوک لگی ہوئی تھی, قید سالی تھی. حکم آیا کہ گدھے کا گوشت, گھریلو گدھوں کا گدھے کا گوشت حرام ہے, فوراً کیا کیے, ہانڈیوں کو الٹ دیے. تو گویا جن باتوں کا حکم دے بجا لانا ہے, جن چیزوں سے روکے رک جانا ہے.
ایک صحابی سے کسی نے پوچھا, امام مالک رحم اللہ کے بارے میں آتا ہے, کسی نے پوچھا امام مالک کیا خیال ہے کہ میں احرام مدینہ کے شخص تھا, میں احرام مدینہ سے آنے والا احرام باندھے گا کہاں؟ ذو الحلیفہ میں, جس کو آبار علی کہتے ہیں. میں ذو الحلیفہ کے بجائے مسجد نبوی سے یا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کے پاس احرام باندھ لو تو کیا حرج ہے؟ ایک انسان کو چاہیے جب عمرہ کی نیت سے نکلے میقات پہ احرام باندھے, اور بوقت مجبوری میقات سے پہلے بھی احرام باندھ سکتا ہے. مگر اس نے جب کہا کہ میں بجائے میقات کے یہاں سے باندھو تو کیا حرج ہے, امام مالک نے کہا دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ ہے کہ میقات سے باندھو تو میقات سے باندھو, کہا حرج کیا ہے اگر میں پہلے باندھ لوں؟ دیکھا یہاں پر نبی کے حکم کی مخالفت کر رہا ہے. کہا اخاف علیک الفتنہ, مجھے تم پر فتنے کا ڈر ہے. کہا اس میں فتنے کے بعد کیا ہے؟ کہا خود قرآن مجید نے کہا وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو نبی کی مخالفت کرتا ہے اسے فتنہ, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, جو رسول کے امر کی مخالفت کرتے ہیں وہ اس بات سے ڈریں کہ وہ فتنے کا شکار نہ ہو جائیں. تو بھائی اس طریقے سے نبی کا حکم آئے تو بجا لائیں, اور نبی اگر کسی چیز سے منع کیا اس سے کیا کریں؟ رک جائیں. دو باتیں سمجھ گئے. تیسری بات یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کی خبر دی ہے تصدیق کریں. ابھی شروع میں کچھ ایسا ہوا, بہت سارے احادیث کا لوگوں نے مذاق اڑایا, جیسا کہ وہ حدیث ہے کتا اگر کسی برتن میں منہ ڈالے اسے سات بار دھویا جائے. لوگ مذاق اڑائے سات بار دھونے کی کیا ضرورت ہے, منکرین حدیث تھے, دھونا ایک بار کافی ہے, سات بار کی کیا ضرورت ہے, اس میں سے ایک بار مٹی سے کیا ضرورت ہے. اور ایسے ہی مکھی اگر کسی مشروب میں گر جائے اسے ڈباؤ اور پھینکو پھر پی لو اس کو, اس کا بھی لوگوں نے مذاق اڑایا. لیکن جدید تحقیق جب سامنے آئی بات سمجھ میں آئی کہ کتے کے منہ میں جو جراثیم ہے اس کے ازالے کے لیے سات بار دھونا پڑے گا. مکھی کے دو پر میں سے واقعتاً ایک پر میں بیماری ہے, دوسرے میں شفا ہے. جب ڈبو دیا جائے تو شفا بیماری کا کیا ہے؟ توڑ ہے. تو گویا لوگوں نے پہلے نہیں مانی, لیکن بعد میں جب تحقیق آئی تو لوگوں کو ماننا پڑا. تو گویا ہمارے عقل میں آئے نہیں آئے, ذوق میں آئے یا نہیں آئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے, ہم کو تصدیق کرنی ہے. اس سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ اگر دین رائے پر ہوتا تو موضع کا اوپر مسا کرنے کے بجائے موضع کے نیچے مسا کرنا چاہیے تھا. تو گویا اس سے بات معلوم ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا ہے اس کو ہم تصدیق کریں, ہم کو سمجھ میں آئے یا سمجھ میں نہیں آئے. صحابہ کرام کیسے اس پر عمل کرتے تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین افراد کو بھیجا کہ تم جاؤ مکے کی جانب, ایک کنواں آئے گا وہاں ایک عورت ملے گی, اور وہ عورت اس کے پاس ایک خط ہے, بہت راز کی بات ہے, یہ خط مکہ پہنچنے سے پہلے اسے واپس لے آؤ. اور گئے, واقعتاً عورت ملی, اس کو چشمہ بھی ملا. کہا خط؟ کہا کوئی خط میرے پاس نہیں ہے. تلاشی لیا, واقعتاً کوئی خط نہیں ملا. مگر ان کو یقین تھا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ خط ہے تو ضرور خط ہے. انہوں نے کہا دیکھو ہمارے نبی نے کہا ہے تمہارے پاس خط ہے, ہمیں یقین ہے تمہارے پاس خط ہے, یا تو تم سیدھے طریقے سے دے دو ورنہ ہم تمہیں ننگا بھی کر سکتے ہیں. آخر اس نے اپنے بالوں کے اندر سے وہ خط نکالا جس کے اندر ایک راز تھا جو مدینے سے مکہ جا رہا تھا. تو وہ صحابہ کو کس درجہ یقین تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو بات نکلے اس پر انہیں مکمل یقین تھا. تو اگر یہ یقین ہمارے پاس آ جائے, ہم روزانہ درس میں سنتے ہیں فلاں عبادت کا فلاں اجر, فلاں عبادت کا فلاں ثواب, فلاں کام کرنے سے فلاں وعید, فلاں کام کرنے سے فلاں جو ہے گناہ ہوگا, لیکن یقین نہیں ہے, سن لیتے ہیں اٹھ کے چلے جاتے ہیں, اگر وہ یقین آ جائے کہ جو آپ نے خبر دی ہے اس کی تصدیق کرنا ہے تو واقعتاً ہم ان باتوں پر عمل کرتے ہیں. تو لہذا تیسری چیز یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کی خبر دی ہے ان کی تصدیق کی جائے, ان کو سچ مانا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار اپنے صحابہ سے کہا کہ ایک شخص گائے پہ جا رہا تھا, گائے پلٹی اور بات کیے فلاں شخص میں سواری کے لیے نہیں پیدا کی گئی ہوں, میں کھیتی کے لیے پیدا کی ہوں. لوگ بولے عجیب, سبحان اللہ, گائے بات کر سکتی ہے,
आपने कहा तुम तस्दीक करो न करो, इस पर मेरा ईमान है, इस पर अबू बकर उमर का ईमान है। ऐसे ही आपने कहा एक शख्स बकरियां चरा रहा था, एक भेड़िया आया एक बकरी को लेकर चला गया, चरवाहा पीछा किया अपनी बकरी छुड़ा लिया, भेड़िया पलटा और बात किया, आज तुम मुझसे मेरे रोजी को छुड़ा ले रहे हो, कल एक दिन आएगा कि मैं ही इनको चराऊंगा। तो लोगों ने कहा भेड़िया भी बात करता है। आपने कहा तुम मानो या न मानो, इस पर मेरा ईमान अबू बकर और उमर का ईमान है, जबकि दोनों उस मजलिस में नहीं थे। तो गया तस्दीक, नबी सल्लम की जुबान से जो बात निकले तस्दीक कर ली जाए। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास अबू जहल आया, कहा क्या तुम तस्दीक करोगे एक शख्स एक ही रात में फलस्तीन जाए, बैतुल मक़दिस जाए, वापस आ जाए? कहा नहीं हो सकता है, एक रात का सफ़र नहीं है। कहा ठीक है, पर तुम्हारे नबी ने तो दावा किया है, तुम्हारे साथी ने? कहा अगर मेरे साथी ने दावा किया है तो फिर सही है। क्या अजीब बात है, कोई और दावा करे तो गलत, तुम्हारे साथी दावा करे तो सही? कहे तो मामूली बात है, मक्का से बैतुल मक़दस रोजाना सुबह शाम सातों आसमानों के ऊपर से वही नाजिल होती, मैं उसकी तस्दीक करता हूँ, इसकी क्यों तस्दीक नहीं करूँ? यहीं से उनका नाम सिद्दीक पड़ गया। तो कहने का मकसद यह है, ये चीज़ होनी चाहिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन बातों की खबर दी है तस्दीक की जाए। सूरह बकरा के बारे में फ़ैन अखदहा बरका तर कहा हसरा वला तस्ती हलबतला, सूरह बकरा को लेने में बरकत, छोड़ने में हसरत, और जादूगर उस पर काबू नहीं पा सकते। और वो जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाए शैतान उस घर से भागता है। आज सब परेशान हैं, घरों में बेबरकती से परेशान हैं, आसेब से परेशान हैं, जादू से परेशान हैं। कितने घर वाले हैं जिस पर अमल करते हैं? तस्दीक करना, नबी की जबान से बात निकल गई है फिर सच है, उस तस्दीक के साथ आप पढ़ें फिर आपको बरकतें हासिल होंगी। अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं नबी सल्लम की जबान से जो बात निकलती थी मैं लिख लेता था। तो बाज़ बड़े लोगों ने कहा तुम अजीब आदमी हो, हर बात लिख लेते हो, कभी आप सल्लम गुस्से में होते हैं, कभी आप बहुत खुश होते हैं, इंसान खुशी में कुछ कह देता है, गुस्से में कुछ कह देता है। तो इनको परेशानी हुई, गए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहा मैं आपकी हर बात लिखता हूँ, बड़े लोग मुझको मना करते हैं कि इंसान गुस्से में कुछ कह देता है और इंसान खुशी में भी कुछ कह देता है। आपने कहा उक्तुब फवल्लाहि ला यखरुजु मिन फिया इल्ला हक्का, तुम लिखते जाओ मेरी बात, तो कसम अल्लाह की मेरी ज़ुबान से हक के अलावा कोई बात नहीं निकलती है। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया वमा इंतिक़वानिल हवा इन हुआ इल्ला वही यूहा, नबी की ज़ुबान से जो बात निकलती है वो वही है जो उसके जानब वही की जाती है। तो तीन बातें हो गई कि नबी जो हुक्म दे मान लो, नबी जिससे मना करे उससे रुक जाओ, नबी ने जिन बातों की खबर दी है उसकी तस्दीक करो। चौथी बात यह है इबादत उस तरीके पर करो जो तरीका किसने बतलाया है, नबी ने बतलाया है। आप सल्लम ने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने का हुक्म दिया, ये नहीं कहा जिसको जैसा चाहे नमाज पढ़ो, क्या कहा सल्लो कमा रही तुम सल्ली, वैसे नमाज पढ़ो जैसा कि तुमने मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है। आपने हज किया और सहाबा से कहा मुझसे हज का तरीका सीख लो, शायद इस साल के बाद मेरी और तुम्हारी मुलाकात न हो। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ ये नहीं कि आप हुक्म दिए बल्कि आप तरीक़ा भी बतलाए। तो इसीलिए इबादत का वही तरीक़ा मतलूब है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। कोई काम करते हुए देखना है, ठीक है हम कर रहे हैं, क्या नबी सल्लम का हुक्म है, क्या नबी सल्लम का फ़ेल है, क्या नबी सल्लम के ज़माने में अमल था। अब अज़ान का मसला है, अज़ान अच्छा चीज़ है, अच्छी चीज़ है, हर नमाज के लिए अज़ान दी जाती है। अब मैयत को दफन करने के बाद अब कब्र में अज़ान देंगे तो अब उसको क्या कहेंगे, अच्छा तो काम किया हम, तो कहा जाएगा नबी सल्लम के ज़माने में भी लोग मरते थे और कब्रों में लोगों को दफनाया जाता था, क्या वहाँ अज़ान होती थी? नहीं होती थी। जो चीज़ उस ज़माने में शरीयत नहीं थी वो चीज़ आज के ज़माने में शरीयत नहीं बन सकती है। तो इन उसूल को अगर अपना लें तो अंदाज़ा लगाइए किस अंदाज से माशरे के अंदर इनकलाब आएगा और लोगों की इसलाह हो जाएगी। हर शख्स अपने बारे में सोचे क्या मैं इस पर अमल करता हूँ कि अल्लाह की इबादत उस तरीके पर करो जिस तरीके को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशरू किया है। एक साहब काबे का तवाफ़ कर रहे थे, तवाफ़ करते हुए जज्बात होते हैं, हर कोने पे हाथ फिर रहे हैं, हर कोने पे हाथ फिर रहे हैं। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने देखा, कहा क्या बात है तुम हर कोने को हाथ लगा रहे हो? आज देखो हुज्जाज भी ऐसे ही करते हैं,
उन्होंने कहा ये काबा है, मुकद्दस घर है, लैसा शैउ मिनल बैत महजूर, काबे की कोई चीज़ छोड़ने के काबिल नहीं है। क्या बिल्कुल आपकी बात सही है, मुबारक घर है, लेकिन हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ दो कोने को छूते हुए देखा है, एक वो कोना जो रुकने मानी और दूसरा वो जहाँ हजर अस्वद है। तो उन्होंने फौरन कहा ठीक है, तुम्हारी बात सही है, हमारे लिए अल्लाह के रसूल में उसवा है। आप इबादत जज्बात के तहत नहीं, जज्बाती होकर नहीं, जो आपके जज्बात में आए, बल्कि इबादत करते हुए देखना है नबी का फरमान है या नहीं, नबी का तरीक़ा है या तरीक़ा नहीं है। तो वह हर चीज़ में इसी चीज़ को सामने रखा जाए। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही का मतलब चार बातें हैं जो आपने हुक्म दिया करना है, जिन चीज़ों से मना किया रुक जाना है, जिन बातों की खबर दी तस्दीक करनी है, और अल्लाह की इबादत उस तरीके पे करना है जो तरीक़ा आप सल्लम ने बतलाया है। अब इसके बाद इस्लाम का दूसरा रुकन है नमाज कायम करना। यह एक सवाल आप लोगों से पूछ के आगे बढ़ूँगा कि इन दोनों को मिलाकर एक रुकन बनाया गया, किन दोनों को? ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह को। ऐसा क्यों नहीं हुआ, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही एक रुकन, मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही दूसरा रुकन क्यों नहीं कहा गया किया गया? तो इस्लाम के पीछे होते, ईमान के पीछे होते। असल में ये दोनों रुकन मिलकर एक बनते हैं। एक आदमी ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही दिया और मोहम्मद रसूलुल्लाह गवाही न दे, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही का कोई एतबार नहीं। एक आदमी मोहम्मद रसूलुल्लाह गवाही दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही न दे, तो उसका भी कोई एतबार नहीं होगा। और बाकी जो अरकान है, नमाज, रोज़ा, ज़कात, सब में ये दो रुकन पाए जाएंगे। नमाज किसके लिए पढ़ेंगे? ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही। नमाज किसके बताए हुए तरीके पर पढ़ेंगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही। ज़कात किसके लिए देंगे? अल्लाह के लिए, ये है ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही। ज़कात किसके तरीके पर देंगे? बताए हुए तरीके पर, मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह गवाही। ऐसे ही रोज़ा है और ऐसे ही हज है, ऐसे ही सारी इबादतें हैं। इस्लाम का दूसरा रुकन है नमाज कायम करना, तीसरा रुकन है ज़कात देना, चौथा रुकन है रमज़ान का रोज़ा रखना, पांचवा रुकन है इस्तेआत हो तो बैतुल्ला का हज करना। तो ये है इस्लाम के अरकान। अक़ीदे से इसका ताल्लुक सिर्फ ये है, आप ये अकीदा रखना के सारे अरकान हैं और फ़र्ज़ हैं, वाजिब हैं। अब एक आदमी अगर इसकी फर्जियत का इनकार करता है, चाहे वो करे फिर भी वो काफिर है। एक मिसाल देता हूँ, एक इंसान कहता है रमज़ान का रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है, लेकिन वो रोज़ा रखता है। और कि वो रोज़ा रखता है लेकिन क्या कहता है, रमज़ान का रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है। दूसरा आदमी रोज़ा नहीं रखता है लेकिन कहता है रोज़ा तो फ़र्ज़ है, अब मुझे सुस्ती है रखूँगा नहीं। तो आप दोनों में किसको मुसलमान समझेंगे? एक आदमी रोज़ा नहीं रख रहा है लेकिन कहता है रोज़े फ़र्ज़ हैं, दूसरा रोज़ा रखता है कहता है रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है, तो मुसलमान कौन है? जो रोज़ा नहीं रखता है। क्यों? उसका अकीदा सही है और इसका अकीदा गलत है। अकीदा गलत है तो आमाल मकबूल नहीं है। तो गया इन चीज़ों का या इन अरकान का अकीदे से ताल्लुक़ ये है कि आप इनके फ़र्ज होने का इकरार करें, कि ये अकीदा रखें कि नमाज फ़र्ज़ है और पांच वक्त की नमाज फ़र्ज़ है, ज़कात देना फ़र्ज़ है, रमज़ान का रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, इस्तेआत हो तो बैतुल्ला का हज करना फ़र्ज़ है, इसका आप अकीदा रखें। ठीक है, तो ये अकीदा अगर नहीं है या काम अंजाम दे, इसकी कोई हैसियत नहीं। फिर मौलिक रहमतुल्लाह ने ये सब के लिए दलील पेश की है, जैसा कि नमाज, रोज़ा, नमाज और ज़कात के लिए सूरह बय्यिना की आयत है, वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा वयुकीमुस्सलात वयुतुज़्ज़कात वज़ालिका दीनुल क़य्यिम। उन्हें तो सिर्फ इस बात का हुक्म दिया गया है वो अल्लाह की इबादत करें दीन को उसके लिए खालिस करते हुए, एक सु होकर नमाज क़ायम करें और ज़कात दें, और यही सीधी मिल्लत का दीन है। तो वह इसमें नमाज और ज़कात का ज़िक्र आया। रमज़ान के रोज़े के ताल्लुक़ से, या अय्युहल्लज़ीन आमनु कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून,
یہ روزے کی فرضیت کی دلیل ہے، مومنوں تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے اگلوں پر روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ حج کی فرضیت کی دلیل، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین، اور اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج فرض ہے جو اس تک پہنچنے کی طاقت رکھتا ہے، اور جس نے انکار کیا بس اللہ سارے جہاں سے بے نیاز ہے۔ تو یہ ہو گئے اسلام کے ارکان، اور جو تفاصیل ہے نماز کے، روزے کے، زکوٰۃ کے، حج کے، اس کا تعلق عقیدہ سے نہیں ہے، اس کا تعلق کس سے ہے؟ فقہ کے ابواب سے ہے۔ عقیدہ سے اتنا ہی تعلق ہے کہ آپ یہ عقیدہ رکھیں کہ یہ فرض ہے، یہ واجب ہے، اس کا آپ عقیدہ رکھیں۔ اب اگر میں ایک سوال کروں کہ روزہ فرض ہے، صحیح ہے یا غلط؟ کیوں غلط جی؟ غلط، صحیح تھا جواب، صحیح تھا۔ روزہ فرض ہے، غلط، فرض روزہ نہیں ہے، رمضان کا روزہ فرض ہے۔ ایسا اگر میں آپ سے پوچھوں ہر مسلمان پر حج کرنا فرض ہے، صحیح ہے غلط؟ غلط، کیوں؟ ہر استطاعت والے مسلمان پر حج کرنا ہے۔ تو ان باریکیوں کو ذہن میں رکھیں۔ تو اس طریقے سے کس کے ارکان ہو گئے؟ اسلام کے ارکان ہو گئے۔ اب آئیے حج کے، ایمان کے ارکان۔ ایمان کا معنی کیا ہے؟ تصدیق کرنا، کسی چیز کی دل سے سچا ماننا، اس کو ایمان کہیں گے۔ ایمان کا اصطلاحی معنی میں پانچ باتیں ہیں۔ پہلی چیز، دل سے تصدیق کرنا، دل سے تصدیق کرنا، زبان سے اقرار کرنا، اعضاء اور جوارے سے عمل کرنا، اطاعت سے بڑھتا ہے، معصیت سے گھٹتا ہے۔ یہ پانچ چیزوں کا نام ایمان ہے۔ کچھ لوگ کیا ہے، زبان سے اقرار کیے، دل سے تصدیق نہیں کیے، وہ ہو گئے منافق۔ منافق کیا کرتے تھے؟ زبان سے بولتے تھے، دل سے نہیں بولتے تھے۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہیں، دل سے تصدیق کیے، زبان سے اقرار نہیں کیے، وہ ہے کافر۔ ابو طالب دل سے تصدیق کرتے تھے اور کہتے تھے وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِّنْ خَيْرِ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ، میں نے جان لیا محمد کا دین سارے ادیان میں سب سے اچھا ہے۔ اور مستند احمد کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو اس کلمے کو قبول کر لے جسے میں نے اپنے چچا پر پیش کیا، انہوں نے رد کر دیا، اس کے لیے نجات ہے۔ تو میرا چچا نے قبول نہیں کیا، دل سے وہ سچا مانتے تھے۔ فرعون کے بارے میں اللہ سبحانہ وجحدوا بها واستيقنت انفسهم، یہ انکار کیے لیکن دل میں یقین تھا کہ موسیٰ کی بات سچ ہے۔ تو دل سے یقین ہے، زبان سے اقرار نہیں، یہ بھی کفر ہے۔ تو ہو گئی بات۔ ایک آدمی دل سے یقین کیا، زبان سے اقرار نہیں کیا، کافر۔ یہ ایک شخص زبان سے اقرار کیا، دل سے یقین نہیں کیا، منافق۔ تیسرا شخص ہے، دل سے تصدیق کیا، زبان سے اقرار کیا، اعضاء جوارے سے عمل نہیں کر رہا ہے، نماز بھی نہیں پڑھ رہا ٹھیک سے، روزہ بھی نہیں رکھ رہا ہے، لیکن دل سے تصدیق ہے، زبان سے اقرار ہے، اسے کیا بولیں گے؟ فاسق۔ تو تین باتیں یاد رکھ لیجئے، کافر، منافق، فاسق۔ اس تعریف میں تینوں آ گئے۔ تو گویا کافر وہ ہے جو زبان سے اقرار نہ کرے، اور منافق وہ ہے جو زبان سے اقرار کرے، دل سے تصدیق نہ کرے، اور فاسق وہ ہے جو دل سے تصدیق کرتا ہے، زبان سے اقرار کرتا ہے، لیکن اعضاء اور جوارے کے ساتھ عمل نہیں کرتا ہے۔ اس کے بعد یہ ہے، یہ ایمان اطاعت سے بڑھتا ہے۔ قرآن میں بشمار آیتیں ہیں، اور خود آپ محسوس کرتے ہوں گے کہ جب رمضان آتا ہے، اطاعت کرتے ہیں، دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے۔ تو یہ ایمان اطاعت سے بڑھتا ہے، اور یہ ایمان ہے جو معصیت اور گناہ سے گھٹ جاتا ہے۔ ایک بار کا واقعہ ہے، ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات ایک صحابی سے ہوئی جن کا نام تھا حنظلہ۔ کہا نافق حنظلہ، حنظلہ منافق ہو گیا۔ ابوبکر پریشان، تم ایک مسلمان ہو، نبی کے صحابی ہو، کیسے کہتے ہو منافق ہو گئے؟ کہا دل کی کیفیت جو اللہ کے رسول کی مجلس میں ہوتی ہے، گھر میں وہ کیفیت نہیں ہوتی ہے، اس لیے میں سوچتا ہوں کہ میں منافق ہو گیا۔ کہا چلو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر چلتے ہیں۔ گئے، ذکر کیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے حنظلہ، تم میری مجلس میں تمہارے دل کی جو کیفیت ہوتی ہے، اگر ہمیشہ وہ کیفیت رہے، فرشتے تمہارے بستروں میں، تمہارے گھروں میں، تمہارے راستوں میں تم سے مسافہ کریں گے۔ لیکن گھڑی گھڑی کی بات ہے، کبھی ایمان بڑھتا ہے، کبھی ایمان کیا ہے،
گھٹتا ہے. تو لہذا یہ ایمان وہ ہے جو اطاعت سے بڑھتا ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے جب انسان نافرمانی اور معصیت کرتا ہے تو ایمان کیا ہے گھٹتا ہوا جاتا ہے. تو ان پانچ باتوں کا نام کیا ہے ایمان ہے. اور اس کے لیے دلیل بڑی اچھی دلیل دی مولوی رحمۃ اللہ نے, کہا کہ ایمان کی حدیث ہے ایمان کے 70 سے زیادہ شاخیں ہیں. الایمان بضع و 70 شعبہ. سب سے اوپر کیا ہے لا الہ الا اللہ, سب سے نیچے کیا ہے راستے سے تکلیف کو دور کرنا, اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے. تو لا الہ الا اللہ کا تعلق کس سے ہوا؟ زبان سے ہوا. اور تکلیف کو دور کرنا اعضاء اور جوارے سے ہوا. اور حیا کا تعلق کس سے ہوا؟ ایمان سے ہوا. تو اس حدیث کے اندر ایمان کے تینوں چیز آ گئے, دل سے تصدیق, زبان سے اقرار, اور اعضاء اور جوارے کے ساتھ عمل. اب اس کے بعد آئیے ایمان کے بارے میں کہ ایمان کے ارکان کیا ہیں. اسلام کے کتنے ارکان پڑے تھے؟ پانچ. ایمان کے 6 ارکان ہیں. ترتیب سے یاد کرو, پہلے اس کے بعد نہیں. اللہ کے پاس سے کون آتے ہیں؟ فرشتوں پر ایمان. فرشتے کیا لے کر آتے ہیں؟ کتابوں پر ایمان. کتاب لے کے کس پہ نازل ہوتے ہیں؟ رسولوں پر. ترتیب یہ ہے, اللہ پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, کتابوں پر ایمان, رسولوں پر ایمان. رسولوں نے خبر دی قیامت کی, تو قیامت پر ایمان, اور تقدیر کے خیر و شر پر ایمان لانا, یہ 6 ہیں. تو اللہ کے پاس سے فرشتے آتے ہیں, فرشتے کتاب لے کر آتے ہیں, کتاب لے کے رسول پر نازل ہوتے ہیں, اس ترتیب سے. اور اس کے بعد آخرت پر ایمان, اور تقدیر کے خیر و شر پر ایمان. اللہ پر ایمان لانے میں 4 باتیں داخل ہیں, 4 باتیں. پہلی بات یہ ہے اللہ موجود ہے, اس کی اپنی ایک ذات ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے. بہت سارے بولتے ایک معنوی چیز ہے, بعض بولتے کام ہی خدا ہے, بعض بولتے اچھا ہی خدا. نہیں, اللہ کی اپنی ایک ذات ہے. الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہے. اور بعض نصوص میں ہے کہ اس کی آنکھیں ہیں, اس کی پنڈلی ہیں, اس کا قدم ہے, اس کا ہاتھ ہے, یداہ مبسوطتان. تو اللہ عز و جل کی ایک ذات ہے. تو پہلا یہ ہے کہ اللہ موجود ہے, ٹھیک ہے, اللہ موجود ہے. دوسری چیز یہ ہے اس کی ربوبیت پر ایمان لانا, کہ اس کے کاموں میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. جو اس کے کام ہے, زندہ کرنا, مارنا, روزی دینا, بارش برسانا, اور کائنات کی تدبیر کرنا, اس پر کوئی ساتھ پارٹنر نہیں ہے. تیسرا, عبادت میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے, عبادت خالص اس کے لیے ہے. چوتھا یہ ہے اس کے نام اور صفات میں اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے. تو اللہ پر ایمان لانے میں 4 باتیں ہیں, اس کے وجود پر ایمان لانا, اس کی ربوبیت پر ایمان لانا, اس کی الوہیت پر ایمان لانا, اس کے نام اور صفات پر ایمان لانا. دوسرا, فرشتوں پر ایمان لانا. فرشتوں کا مطلب کیا ہے؟ غیبی مخلوق ہیں جنہیں اللہ عز و جل نے نور سے پیدا کیا ہے. غیبی مخلوق ہے, مخلوق آ گیا مطلب یہ معبود نہیں ہے, مخلوق ہیں. اللہ عز و جل نے انہیں نور سے پیدا کیا ہے, اور یہ اللہ عز و جل کے بزرگ بندے ہیں, کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے. لا یعصون اللہ ما امرهم, اللہ نے جو حکم دیا نافرمانی نہیں کرتے ہیں. وہ یفعلون ما یؤمرون, جو حکم دیا جاتا ہے وہی وہ کرتے ہیں. اصحاب کہف کو جو واقعہ آپ جانتے ہیں کہ اس کے 3 سوالات کیے گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, کفار مکہ نے کیا تھا. آپ نے کہا ٹھیک ہے میں کل بتاؤں گا, انشاءاللہ نہیں کہا. 15 روز تک جبریل نہیں آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان رہے, جتنی منہ اتنی باتیں, تمہارا کا دن کہاں غائب ہو گیا, ارے یہ جھوٹ کہتا ہے. 15 روز تک نہیں آئے. آپ سب بہت پریشان ہوئے, لوگوں نے بہت باتیں کی. اس کے بعد جب جبریل علیہ السلام آئے تو آپ نے شکایت کی کہ تم نے تاخیر کر دی, مجھے لوگوں سے بات سننی پڑی. تو اس میں جبریل نے کہا تھا وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكِ, ہم نہیں اترتے ہیں مگر تیرے رب کے حکم سے. تو گویا فرشتے اللہ کے حکم کے تابع ہوتے ہیں. ان کے فرشتوں پر ایمان لانے میں 4 باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے ان کے وجود پر ایمان لانا. وہ اسپرٹ نہیں ہے بلکہ ان کا اپنا وجود ہے. وجود, ہر چیز جو ہمیں نظر نہیں آتی اس کا ہم انکار نہیں کر سکتے. تو ان کے وجود پر ایمان لانا. دوسرا, ان پر تفصیلی اور اجمالی ایمان لانا. جن کے نام معلوم ہے نام کے ساتھ, جن کے نام نہیں معلوم ہے بغیر نام کے ایمان لانا.
جبرائیل، میکائیل، اسرافیل، ملک الموت اور خازن، یہ سب کے نام معلوم ہے تو ان نام کے ساتھ، اور جن کا نام نہیں معلوم ہے اجمالی ایمان لانا. تیسرا ان کے صفات پر ایمان لانا کہ فرشتے وہ ہیں جن کو کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہے، بشری عوارض سے خالی ہیں، لیکن ساتھ میں ان کے بارے میں ہے کہ وہ ان کے پر ہوتے ہیں اور انہیں سخت بہت زیادہ طاقت الگ طرف سے دی گئی ہے. ان سب باتوں پر ایمان لانا، ان کے کام پر ایمان لانا. بعض فرشتے ہیں دینی مجلسوں کو گھیر لیتے ہیں، بعض فرشتے ہیں کہ جو روح قبض کرتے ہیں، بعض فرشتے ہیں جو قبر میں سوال جواب کرتے ہیں، بعض فرشتے ہیں جو رحم میں اللہ عز و جل انہیں مقرر کرتا ہے، بعض یہ ہیں کہ آپ جب سو جاتے ہیں آیت الکرسی پڑھ کر آپ کی حفاظت پر مقرر ہوتے ہیں. تو ان پر جو ان کے کاموں پر ایمان لانا. تو فرشتوں پر ایمان لانے میں چار باتیں ہیں: ان کے وجود پر ایمان لانا، ان پر اجمالی اور تفصیلی ایمان لانا، ان کے صفات پر ایمان لانا، ان کے وظائف اور کاموں پر ایمان لانا. آسمانی کتابوں پر ایمان لانے میں بھی چار باتیں ہیں. آسمانی کتابوں سے مراد کیا ہے؟ وہ کتابیں جنہیں اللہ عز و جل نے نبیوں پر نازل کی ہے. ان میں سے چند کتابوں کا نام ہمیں معلوم ہے. تورات کس پہ نازل ہوئی؟ موسیٰ علیہ السلام پر. انجیل دا اور زبور اور صحیفے ابراہیم اور موسیٰ دونوں پر، اور قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. بس اتنا ہی ہمیں علم ہے. تو آسمانی کتابوں پر بر ایمان لانا ہے. چار باتیں: پہلے کہ ساری کی ساری کتابیں برحق ہیں، یعنی اللہ عز و جل کی جانب سے نازل کرنا ہے. نمبر اجمالی اور تفصیلی ایمان لانا، جن کا نام معلوم ہے نام کے ساتھ، جن کا نام نہیں معلوم ہے اجمالی ایمان لانا. اپنے طرف سے نہیں کہنا رامائن بھی اللہ کا کلام ہو سکتا ہے، مہابھارت بھی اللہ کا کلام نہیں بولنا. جو ثابت ہے اتنے ہی بولنا، جو ثابت نہیں ہے ان پر اجمالی ایمان لانا. اور تیسری بات یہ ہے ان میں جو خبریں ہیں ان کی تصدیق کرنا، اس شرط کے ساتھ کہ اس میں کوئی تحریف نہ ہو، تبدیلی نہ ہو. اور چوتھی بات یہ ہے ان کے جو احکام ہیں ان پر عمل کرنا، اس شرط کے ساتھ کہ تبدیلی نہ ہو. اور یہ بات اپنی جگہ ثابت ہے کہ ان کتابوں میں تبدیلی ہو چکی ہے، جیسا کہ خود قرآن مجید میں جا بجا موجود ہے کہ تورات، انجیل، زبور سب میں کیا ہو گئی ہے؟ تبدیلی ہو گئی ہے. لوگوں نے اس میں تفویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ. تو لہذا اب قرآن مجید کے آنے کے بعد صرف قرآن مجید پر ساری کتابوں پر ایمان لانا، قرآن مجید پر عمل کرنا. قرآن مجید کی جو باتیں اگلی کتابوں میں ہیں ان کی تصدیق کریں گے. اب اس کے بعد رسولوں کے تعلق سے بھی چار باتیں ہیں. یہ ایمان لانا کہ سارے کے سارے رسول برحق ہیں. ایک رسول کو جھٹلانا سارے رسولوں کو جھٹلانا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان پر اجمالی اور تفصیلی، جن کے نام معلوم ہے نام کے ساتھ، جن کے نام نہیں معلوم ہے اجمالی ایمان لانا. اپنے طرف سے نہیں کرنا کہ فلاں بھی نبی تھا، فلاں بھی رسول تھا، نہیں کہنا جب تک کہ آپ کے پاس نص ثابت نہ ہو. اچھا، تیسری چیز یہ ہے رسولوں کے جو خبریں ہیں تصدیق کرنا، رسولوں کی جو باتیں ہیں. چوتھی بات اس پر جو عمل کرنا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد ساری اگلی شریعتیں منسوخ ہو گئی ہیں، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر موسیٰ بھی زندہ ہوتے تو میری اتباع کے علاوہ انہیں کوئی چارہ نہیں ہوتا. اور قیامت کے قریب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، مگر کس کی شریعت پر عمل کریں گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر ایمان پر عمل کریں گے. اب اس کے بعد قیامت پر ایمان لانا. قیامت سے مراد کہ موت پر ایمان لانا، موت کے بعد کے جو احوال پر ایمان لانا. حدیث میں جو مر گیا اسے قیامت شروع ہو گئی. میدان حشر کے بارے میں جو ہے حدیث میں، حشر و نصر، اس پر ایمان لانا کہ قیامت کے روز اعضاء اعمال تولے جائیں گے، صراط قائم کیا جائے گا، جنت و جہنم، ان ساری باتوں پر جو ہے ایمان لانا قیامت پر ایمان لانے میں شامل ہے. اب اس کے بعد آخری چیز یہ ہے کہ تقدیر پر ایمان لانا. تقدیر پر ایمان لانے میں بھی چار باتیں ہیں. تقدیر کا معنی کیا ہے؟ اندازہ لگانا. تقدیر سے مراد اللہ عز و جل نے کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے اندازہ لگا لیا کہ کائنات میں کیا ہونے والا ہے. جیسا کہ انجینئر بلڈنگ بنانے سے پہلے اندازہ لگاتا ہے کہ بلڈنگ کیسے بنے گی، اور اس بعد بلڈنگ ویسی بن جاتی ہے. تو کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے کائنات کے بارے میں اندازہ لگایا. کب؟ آسمان اور زمین کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے ہی اللہ عز و جل نے کائنات کی تقدیر لکھ دی ہے. تو تقدیر پر ایمان لانے میں چار باتیں ہیں. پہلی بات علم،
कि अल्लाह अज़्ज़ोजल को कायनात के बारे में पहले ही से इल्म है, यानी कि कोई चीज़ वाक़ होने के बाद इल्म है। मा कान मा यकून, जो हुआ और जो होगा सब का इल्म अल्लाह के पास पहले से है। और दूसरी चीज़ ये है, इन सारी बातों को लोहे महफूज में लिख लिया गया है, इसको बोलते हैं किताबत, इल्म और किताबत। तीसरी चीज़ है खल्क, खल्क का माने अल्लाह अज़्ज़ोजल ने हमको और हमारे काम को पैदा किया है। जो हाथ को पैदा करने वाला अल्लाह है, हाथ से जो काम करते हैं उसको भी अल्लाह ताला ने पैदा किया है। चौथी चीज़ ये है, जो भी होता है अल्लाह के इरादा से होता है। अब सवाल यह है, क्या बंदे का इरादा नहीं है? हम बंदे का भी इरादा है, लेकिन अल्लाह का इरादा बंदे के इरादे पर गालिब होता है। आप बाज़ार जाते हैं, चार चीज़ को देखकर पसंद करते हैं, ये नहीं है तो आपका तो इरादा है, तो इरादा आपका मौजूद है, लेकिन आपके इरादे पर किसका इरादा गालिब है? अल्लाह का इरादा गालिब था। वमा तशाउना इल्ला अन यशा अल्लाह, और तुम नहीं चाहते मगर ये कि अल्लाह अज़्ज़ वजल चाहता है। तो हम ये नहीं कहेंगे बंदा मजबूर है महज, ये भी गलत, बंदा मजबूर है महज नहीं है, अपने इरादे से जाता है, फिरता है, चलता है, सफ़र करता है। ये भी नहीं कहेंगे कि बंदा मुख्तार कुल, बहुत सारे आप इरादे करते हैं अचानक कैंसिल भी होता है, कोई ज़ात है जिसको कैंसिल कर रही है। तो गया, बंदे का भी इरादा है और अल्लाह का भी इरादा है, और अल्लाह का इरादा बंदे के इरादे पर गालिब है। तो अब क्या हम अमल करें नहीं करें, हमें नहीं मालूम कि तकदीर में क्या लिखा हुआ है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से तकदीर का जिक्र किया तो सहाबा कराम ने कहा, अल्लाह के सब अमल की क्या ज़रूरत है, कहे अमल हो, अमल करते जाओ, हर एक के लिए वही आसान है जिसके लिए वो पैदा किया गया है। उमर रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में एक चोर को लाया गया, कहा गया हाथ काट दो। उसने कहा मेरा हाथ क्यों काट रहे हो, तकदीर में लिखा था इसलिए चोरी किया। उमर रज़ी अल्लाह ने कहा ठीक है, तकदीर में लिखा है तुम्हारा हाथ काटा जाए, इसलिए हाथ काट दिए। तो भैया ये तकदीर को आप अपने गुनाहों के लिए सहारा नहीं ले सकते। तकदीर का सहारा कब लेंगे? मसाइब पर, कि जो मुसीबत आती है, हमने अपनी मेहनत की, अपना काम किया, लेकिन वही हुआ जो तकदीर में था। अब उसके बाद आखिरी चीज़ है एहसान। एहसान का मतलब ये है आप अल्लाह की ऐसी इबादत करें गोया कि आप उसे देख रहे हैं। कोई शख्स अल्लाह को देखता नहीं है, गोया कि आप उसे देख रहे हैं। अगर ये कैफियत नहीं पैदा हो रही है तो यकीन जान लें कि अल्लाह अज़्ज़ वजल आपको देख रहा है। देखिए आप कहीं पर हैं, अगर कैमरा लगा हुआ है तो आप ठीक से बैठते हैं, ढंग से पढ़ाते हैं, क्योंकि सामने कोई शख्स देख रहा है। तो इंसान की चीज़ अगर कोई देख रहा है तो उसके हयात में, वज़ाकता में, बात करने में, ड्यूटी में फ़र्क आता है। तो किसी काम को अच्छा करने के लिए ज़रूरी है कि ये एहसास हो कि कोई आपको देख रहा है या कि आप उसे देख रहे हैं। तो भैया एहसान ये है कि आप अल्लाह की ऐसी इबादत करें गोया कि आप उसे देख रहे हैं, गोया आप देख रहे हैं, इबादत कर रहे हैं। अगर ये कैफियत नहीं पैदा हो रही है तो यकीन जान लें कि अल्लाह अज़्ज़ वजल आपको देख रहा है। तो एहसान के माने अच्छा करना, यानी दीन इस्लाम और ईमान के सारे आमाल को अच्छे तरीके से अंजाम देने का नाम जो है एहसान है। तो गोया इंसान हर वक्त ये समझे कि मैं तन्हा नहीं हूँ, मेरे साथ मेरा रब है जो मुझे देख रहा है। और जब ये कैफियत इंसान के अंदर पैदा हो जाए कि अल्लाह अज़्ज़ वजल मुझे देख रहा है तो इस एहसास के साथ तो बुराइयों से रुक सकता है। एक बार ऐसा हुआ कि इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा के बारे में आता है, देखे कि कोई मैदान में कोई चरवाहा बकरी चला रहा है। मजाक से कहा एक काम करो, उसका आजमाइश करने के लिए एक बकरी हमें दे दो, इसका पैसा भी ले लो और हम ज़बह करते हैं, हमारे साथ गोश्त भी खा लो। तो उसने कहा ये बकरी मेरी नहीं है, इसका मालिक कोई और है। कहा कि तुम पैसा ले लो, बकरी हमें दे दो, मालिक से कहना कि भेड़िया ले गया बकरी को, क्योंकि जंगल में भेड़िया ले जाते रहते हैं। उसने जवाब में कहा फ़ाइन अल्लाह, अल्लाह कहाँ, अल्लाह तो देख रहा है, मालिक से झूठ कह दूंगा लेकिन अल्लाह तो देख रहा है। तो इब्न उमर जलान बहुत खुश हुए और उसको इनामात से नवाजा। और इस तरीके से एक और वाक़िया आता है, एक शख्स अंधेरे चांदनी रात में उसके चचाजात बहन से मुलाकात हुई, कहा देखो यहाँ मेरे हम दोनों हैं और सिर्फ चाँद देख रहा, और कोई नहीं देख रहा है, चलो अपने ख्वाहिश को पूरी कर ले। का चाँद के बनाने वाला, पैदा करने वाला कहाँ है? तो ये अगर कैफियत पैदा हो कि अल्लाह हमें देख रहा है, और यह है कि उससे बड़ी कैफियत हम अल्लाह को देख रहे हैं,
تو انسان کے سارے اعمال درست ہو جائے, اس کا ضمیر ہی اس کے لیے کیا بن جائے گا, محافظ بن جائے گا. تو اس لیے اپنے اندر یہ کیفیت پیدا کرنا ہے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں یا کہ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے, یہ کیفیت پیدا ہونی چاہیے. اب آپ وضو کرتے ہوئے یہ کیفیت ہو اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے, وضو ڈھنگ سے کریں گے. لیکن یہ ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, جلدی جلدی کر لیتے ہیں. تو اس لیے ہر جگہ یہ کیفیت ہونی چاہیے کہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے, اسی کا نام احسان ہے. تو یہ جو ساری کی ساری باتیں ہیں, سب باتیں ایک ہی حدیث سے ماخوذ ہیں جس کا نام ہے حدیث جبرائیل. تو جبرائیل علیہ السلام ایک انسانی شکل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عجیب کیفیت کے ساتھ کہ بال بالکل سیاہ ہیں, کپڑے بالکل سفید ہیں, سفر کا کوئی نشان نہیں, صحابہ پریشان ہیں, یہ مسافر بھی نہیں لگ رہا ہے, ہمیں کہ کوئی اسے پہچانتا بھی نہیں ہے. اب اس کے بعد صفوں کو چیرتے ہوئے آگے آیا, گھٹنے سے گھٹنے کو ملایا اور اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے رام پہ آپ کے رام پہ رکھا, وہ سب کو متوجہ کر لیا, پوچھا اسلام کیا ہے. آپ جواب دیے پانچ بات, کہا آپ نے سچ کہا, لوگ تعجب ہوا, پوچھ بھی رہا ہے تصدیق بھی کر رہا ہے. پھر پوچھا ایمان کیا ہے, پھر آپ نے جواب دیا اچھی ارکان, پھر کہا آپ نے سچ کہا, لوگوں کو تعجب ہوا, پوچھ بھی رہا ہے تصدیق کر رہا ہے. پھر کہا احسان کیا ہے, جب آپ نے جواب دے دیا جو بتایا گیا ہے, کہا قیامت کب آئے گی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں اور تم دونوں نہیں جانتے, پوچھنے والا جس سے پوچھتا ہے دونوں اس کے اندر برابر ہے, کوئی زیادہ نہیں جانتا ہے. کہا اس کی نشانی بتاؤ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشانیاں بتلائیں, یہ کہ ہے کہ لونڈی اپنے مالکن کو جنم دے گی, یا کہ اپنے مالک کو جنم دے گی, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے قریب ماؤں کی نافرمانی زیادہ ہوگی, یا کہ لونڈیاں زیادہ ہوں گی, یا اس کا حقیقی مطلب یہ ہے ایک شخص سے ایک لونڈی سے کوئی بچہ پیدا ہوگا, پھر لونڈی کو بیچ دیا جائے گا, بعد میں وہ بچہ خود اپنے ماں کو خریدے گا, اسے معلوم نہیں ہوگا کہ میری ماں ہے کر کے. تو کیا لونڈی اپنے مالک کو جنم دے گی. اور کہا ننگے پیر ننگے بدن بکری چرانے والے بڑے بڑے بلڈنگوں میں بیٹھ کر فخر کریں گے. آخر میں چلا گیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر بعد پوچھا, اے عمر تم جانتے ہو کون تھا پوچھنے والا؟ کہا نہیں جانتا اللہ رسول عالم. کہا یہ جبرائیل تھے جو تمہیں تمہارے دین کی باتیں سکھانے آئے تھے. تو ساری کی ساری باتیں جو اس درس میں آپ سنے ہیں ان سب کا تعلق کس سے ہے؟ حدیث جبرائیل سے ہے, جس کا نام ہے حدیث مراتب دین یا حدیث قواعد دین. دین کی بنیادی باتیں اس حدیث جبرائیل میں آ گئی ہیں جو صحیح مسلم میں موجود ہیں. تو اسی سے ہم اس نشست کو ختم کرتے ہیں, عصر کا وقت ہو رہا ہے, عصر کے بعد انشاءاللہ ہم تیسرے اصل کو ہم پڑھیں گے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل نیتوں میں اخلاص پیدا کرے اور جو کہتے ہیں اور سنتے ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق دے. صلی اللہ تعالیٰ نبی کریم.